ہمیں کچھ بھی نہیں چاہیے، ہماری بچی دے دے، اس کے لیے ہمیں اتنے دھکے کھائے گی، اتنے دھکے، ہمیں کوئی جگہ سے انصاف نہیں مل رہا۔ سال ہے اس کے بس سرٹیفکیٹ، آپ سب کچھ دیکھ سکتے ہیں، میری بچی کی عمر 13 سال ہے۔ ابھی اس کے لیے میں گڑیا لے کر آئی تھی، میں نے کہا آپ گڑیا مانگ رہی تھی تو گڑیا لے کر آئی، تو گڑیا کے ساتھ وہ کھیلتی تھی۔ تبدیلی مذہب، جب کوئی قانونی پروسیجرز کو مینیپولیٹ کرے، جب مذہب تبدیل کرنے والے کو اپنی فیملی سے ملنے کی اجازت نہ ہو، جب وہ فوری شادی کے ساتھ ہو، تو پھر اس پہ ضرور انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ اس میں کسی قسم کا جبر ہے یا نہیں ہے۔ مختلف جرائم، خاص طور پر ریپ کیسز کو اور چائلڈ ابیوز کو اور سیکشل ہیریسمنٹ کو، یہ پوچھنا پڑے گا کہ یہ کمسن بچیاں کیوں کنورٹ ہوتی ہیں۔ اگر ضلع کا ڈپٹی کمشنر، اگر ضلع کا ڈی پی او انوالو ہوگا، تو جو ایج سرٹیفکیٹ ہوگا نسبتاً وہ میکنزم ذرا کریڈیبل ہوگا، وہ جو وہاں پہ ایکسس رکھے گا یا جہاں پر اس کی ایکسیپٹیبلٹی اس سرٹیفکیٹ کی ہوگی، وہ نسبتاً اس پہ کوشچنز ریز نہیں ہوں گے۔ اسی لیے ہم چاہ رہے ہیں کہ ضلعی انتظامیہ اس میں کردار ادا کرے، بجائے اس کے کہ پرائیویٹ گرو یا پرائیویٹ انڈیویجولز جب وہ اس عمل کا حصہ بنتے ہیں تو وہ پورے کا پورا پروسیس جو ہے وہ ڈیوبیس ہو جاتا ہے۔ کہ جبرن اسلام قبول کرانا منع ہے، بالکل صحیح بات ہے، ہم اس آیت کو مانتے ہیں اور بھی کرتے ہیں، لا اکراہ فی الدین، سورۃ البقرہ آیت نمبر 256، دین میں جبر نہیں مراد، دین کو قبول کرانے میں جبر نہیں۔ یہ الگ بحث ہے کہ جس نے